अस्सलाम वालेकुम। YasinSanalysis.com के प्लेटफॉर्म पर, जो कि एक YouTube चैनल का हिस्सा है, आपके साथ मैं हाजिर हूँ। आप तमाम लोगों का मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप इस प्लेटफॉर्म को ज्वाइन किए हुए हैं और जो इम्पोर्टेंट इवेंट्स होते हैं वो आप इसको सुनते और देखते रहते हैं। बहरहाल आज हो गई है 20 तारीख और बुध का दिन है। इस थर्ड क्वार्टर का पहला महीना है। जुलाई अगस्त सितंबर का ये थर्ड क्वार्टर कहलाता है और इसमें आज 20 दिन गुजर चुके हैं और अब 10 दिन के बाद ये क्वार्टर ख़त्म हो जाएगा। इसमें बहुत सारी ख़बरें आ रही हैं और ख़ास तौर पे अगले हफ्ते हमारे पास बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ख़बर रहेगी और वो है अमेरिका के शरह सूद के हवाले से उसका ऐलान। ये कहा जा रहा है कि अगले हफ्ते 27 तारीख को जो ऐलान होगा, रात को 11 बजे अमेरिका अपनी शरह सूद में 75 बेसिस पॉइंट बढ़ा देगा। इस वक्त अमेरिका का इंटरेस्ट रेट 1.75 है और ये कहा जा रहा है कि वो 2.5% कर दिया जाएगा। अब बहरहाल पूरी दुनिया की नज़रें इसी पर रहेगी कि क्या अमेरिका इंटरेस्ट रेट 75 बेसिस पॉइंट ही बढ़ाता है या 1% बढ़ा देता है। जैसा कि हमने कैनेडियन सेंट्रल बैंक को देखा, उसने अनएक्सपेक्टेडली 1% इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दिया और अब कनाडा का इंटरेस्ट रेट 2.5% है। और यही कुछ हो सकता है कि अमेरिका भी अपने इंटरेस्ट रेट को 75 बेसिस पॉइंट बढ़ाए या 1% बढ़ा दे तो 2.75 हो जाएगा। इस पर मार्केट ऊपर नीचे हो सकती है। अगर 50 बेसिस पॉइंट अमेरिका ने इंटरेस्ट रेट बढ़ाया तो उस हवाले से जाहिर है मार्केट में इतना ज्यादा तेजी डॉलर इंडेक्स में नहीं आएगी और करेंसीज जो है वो ऊपर की तरफ जा सकती हैं। तो ये हम डिपेंड कर रहा है कि जनाब 75 बेसिस पॉइंट की फोरकास्ट तो पूरी दुनिया के प्लेटफॉर्म पर मौजूद है। अब देखना यह है कि एक्चुअल में अमेरिका का सेंट्रल बैंक, फेडरल रिजर्व बैंक, फेडरल ओपन मार्केट कमेटी करती क्या है। क्या वो 75 बेसिस पॉइंट बढ़ाती है, क्या वो 1% बढ़ाती है या वो 50 बेसिस पॉइंट बढ़ाती है। तो ये हमें इस पर देखना है और इनके बेसिस पे मार्केट में उतार चढ़ाव होता है। बहरहाल ये अगले हफ्ते की कहानी है। लेकिन अगले हफ्ते की कहानी आपके साथ शेयर करने का मकसद ये होता है कि इस वक्त पूरी दुनिया में हम देख रहे हैं कि हर चीज पे एक रिलक्टेंसी छाई हुई है। कोई बहुत ज्यादा बड़ी इन्वेस्टमेंट हमें दिखाई नहीं दे रही कि बड़े बड़े जो सरमायादार हैं वो मार्केट में इन हो। उसकी वजह सिर्फ यही है कि वो स्पेक्युलेट कर रहे होते हैं कि इंटरेस्ट रेट क्या बढ़ाया जाएगा, क्या क्वांटिटेटिव ईजिंग में क्या इनिशिएटिव लिया जाएगा। तो इस हवाले से मार्केट में थोड़ा सा वॉल्यूम डिक्लाइन कर जाता है। तो बहरहाल ये अगले हफ्ते होगा, लेकिन इसके ऊपर रोजाना के बेसिस पे डिफरेंट तज्जियात और तबसरे और एनालिसिस हर शख्स जो है वो अपने अपने हिसाब से देता रहता है। तो बहरहाल आज जो इम्पोर्टेंट इवेंट हमारे पास खास तौर पे रहेगा वो है रात को मार्केट की क्लोजिंग पे टेस्ला, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी इलेक्ट्रिक गाड़ियां बनाने वाली कंपनी है टेस्ला और इसके मालिक है मिस्टर एलन मस्क, जिनकी एक बहुत बड़ी कंपनी है स्पेस एक्स के नाम से। वो भी उस पर बहुत बड़ा काम कर रहे हैं और टेस्ला, जो कि इस वक्त हम ये जानते हैं कि दुनिया में जो $1 ट्रिलियन कंपनीज हैं उसमें वन ऑफ देम है। तो टेस्ला के अलावा हमारे पास जो कंपनीज हैं जिसको हम $1 ट्रिलियन क्लब भी कहते हैं, उसके अंदर अल्फाबेट, गूगल, अमेजॉन, एप्पल और इसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट और इसके साथ ही मेटा, ये सारी वो कंपनीज हैं जो कि $1 ट्रिलियन इंडस्ट्री या $1 ट्रिलियन कंपनीज कहलाती हैं और उसमें वन ऑफ देम टेस्ला भी है। और टेस्ला की मार्केट के जब इसमें रिपोर्ट्स आती हैं तो जाहिर है इसके अंदर बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव होता है। कल रात हमारे पास जो कंपनीज आई जिसको हम फैंग ग्रुप के तौर पर भी गिरदानते हैं, जिसको हम नेटफ्लिक्स कहते हैं। नेटफ्लिक्स जो कि आज से तकरीबन आप कहिए कि 5-6 साल पहले दुनिया में कोई इसको नहीं जानता था, आज दुनिया का बच्चा बच्चा जो है वो नेटफ्लिक्स के नाम से आशना है। उसकी वजह यह है खासतौर पे 2 साल पहले जब कोरोना वायरस कोविड का सिलसिला शुरू हुआ और पूरी दुनिया लॉकडाउन के आताब का शिकार हुई, तो हर शख्स ने नेटफ्लिक्स को सब्सक्राइब किया और आज नेटफ्लिक्स की सब्सक्रिप्शन की जो तादाद है वो 221 मिलियन सब्सक्रिप्शन है, जो कि एक ह्यूज नंबर है। और इसके बाद अगर हम दूसरी कंपनीज देखते हैं तो वो डिज्नी लैंड के नाम से है, वॉल्ट डिज्नी है या फिर अमेजॉन प्राइम के नाम से है। ये तमाम कंपनीज भी जो है वो लाइव स्ट्रीमिंग जो करते हैं उसके अंदर वो दूसरा, तीसरा, चौथा नंबर है। लेकिन नंबर 1 टॉप ऑफ द लाइन जो है वो नेटफ्लिक्स है। कल रात नेटफ्लिक्स की अर्निंग रिपोर्ट जब आने वाली थी उसमें ये कहा जा रहा था कि नेटफ्लिक्स ने खुद ही उसको एस्टिमेट किया था कि 2 मिलियन सब्सक्रिप्शन डिक्लाइन कर जाएंगे, क्योंकि अब हम ये देख रहे हैं कि हर चीज ओपन हो चुकी है। कोरोना वायरस का वो जो 100% एक खौफ था वो पूरी दुनिया से खत्म हो चुका है। अब तो नेटफ्लिक्स की जो सब्सक्रिप्शन है वो डिक्लाइन कर गई है।
تو کل ہمارے پاس جب رپورٹ آئی تو اس میں 9,70,000 سبسکرپشن جو ہے وہ ڈکلائن ہوئی ہیں، کم ہوئی ہیں، لوگوں نے اپنے کارڈ کو چارج نہیں کروایا ہے، جس کی وجہ سے ہم نے یہ دیکھا کہ تھوڑا مارکیٹ میں ڈاؤن سائڈ پہلے موو آئی، اس کے بعد مارکیٹیں اپ سائڈ پہ چلی گئیں، کیونکہ 2 ملین کی فورکاسٹ تھی اور نیئرلی 1 ملین جو ہے ان سبسکرپشن ہوئی۔ تو اس وجہ سے بہرحال مارکیٹ میں بہت زیادہ تیزی آئی، اور کل ہم نے دیکھا کہ ایس این پی، ڈاؤ جونز اور نیسڈیک جو کہ امریکہ کی اسٹاک مارکیٹ کے اسٹریم لائن انڈیکس کہلاتے ہیں، وہ بڑی تیزی سے اپر سائڈ پہ گئے۔ اور جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے بھی یہ کہا کہ یہ جتنی بھی $1 ٹریلین کمپنیز ہیں، جیسے میں نے بھی آپ سے نام لیا، ٹرپل ایز، امیزون، ایپل اور الفابیٹ، گوگل، مائکروسافٹ، میٹا اور فیس بک اور یہ نیٹ فلکس جو کو ہم فینگ گروپ بھی کہتے ہیں، تو یہ ان کی ارننگ رپورٹ جو ہے بڑی غور سے دیکھی جاتی ہے۔ اور اسی طریقے سے آج جس طریقے سے ٹیسلا کی رات کو ارننگ رپورٹ آئے گی، اس پہ بھی مارکیٹ میں ایک بھوچال جیسی کیفیت ہو سکتی ہے۔ اچھا، کل یہ جو نیٹ فلکس کی رپورٹ آئی جس میں 9,70,000 لوگ ڈکلائن کر گئے، جس میں 20 لاکھ کی فورکاسٹ کی جا رہی تھی کہ 20 لاکھ لوگ جو ہے وہ ان سبسکرائب ہو جائیں گے، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ فورکاسٹ میں بہتر رپورٹ آئی، اور اسی کی وجہ سے آج صبح بھی ہم نے دیکھا کہ مارکیٹ میں کیری آن رہا، اور ایشین اور چائنیز مارکیٹ اور آسٹریلین مارکیٹ جب صبح ٹریڈ ہوتی ہے تو اس میں اسٹاک مارکیٹوں میں تھوڑی سی تیزی آئی۔ لیکن اس وقت ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یورپ کی مارکیٹ اوپن ہو چکی ہے اور مارکیٹیں تھوڑی سی ڈاؤن سائڈ پہ آئی ہیں، اور ایس این پی، ڈاؤ جونز، نیسڈیک، ایون کہ لنڈن کی فٹسی ہے، جرمن ڈیکس ہے اور سی ایس سی انڈیکس میں تھوڑا سا ڈاؤن سائڈ موو آئی ہے، کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب ایک پرٹیکولر کسی کمپنیز کی رپورٹ آتی ہے تو اس پہ ایک سڈن موو تو آ جاتی ہے کہ مارکیٹ میں بڑی تیزی آئی ہے، لیکن آج جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اوپر سے ٹیسلا کی رپورٹ آ رہی ہے، اور ٹیسلا کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک بڑی مکس رپورٹ آ رہی ہے ٹیسلا کی، کہ جناب پچھلے دنوں ہم نے دوبارہ دیکھا کہ 2 مہینے پہلے چائنا کے شنگھائی اور بیجنگ کے بہت سارے علاقوں میں جو ہے لاک ڈاؤن کر دیا گیا بیکاز آف کووڈ کے، دوبارہ سے سر اٹھانے کی خبریں آئیں، اس میں یہ کہا گیا کہ ٹیسلا کی جو وہیکلز ہیں وہ کم پروڈیوس کی گئی ہیں اور اس کے نمبرز ڈاؤن ہو سکتے ہیں۔ لیکن ہمارے پاس جو ریونیو جنریشن کو ای پی ایس کے حوالے سے ارننگ پر شیئر کی جو رپورٹس اویلیبل ہیں، جو کہ مارکیٹ میں اس وقت پریویو پیش کیا جا رہا ہے، اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی رپورٹ بہتر آ سکتی ہیں۔ تو بہرحال ڈبل مکس باتیں ہو رہی ہیں ٹیسلا کے حوالے سے کہ رپورٹ اچھی آئے گی، کوئی کہہ رہے ہیں کہ کووڈ کی وجہ سے رپورٹ خراب آ سکتی ہے۔ تو بہرحال ایکچوئل جو رپورٹ آئے گی وہ تو رات کو 1 بجے کے بعد، جب مارکیٹ پاکستانی وقت کے مطابق کلوز ہو جاتی ہے، اس کے بعد ہم رپورٹ چیک کریں گے کہ ٹیسلا کی ارننگ رپورٹ بیسکلی کیا آئی۔ لیکن اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں تو تھوڑی سی ریلکٹنسی ہے، اور اس ریلکٹنسی کی وجہ سے مارکیٹیں تھوڑا ڈاؤن سائڈ پہ گئی ہیں۔ اچھا، اس سے ہٹ کے آج یو کے کی کچھ رپورٹ آئی، برطانیہ کی پروڈیوسر پرائس انڈیکس اور کنزیومر پرائس انڈیکس کی رپورٹ آئی جو کہ پازیٹیو آئی۔ اب پازیٹیو آنے کا مطلب، جیسے کہ میں نے پہلے بھی آپ سے یہ کہا ہے کہ یہ کنزیومر پرائس انڈیکس یا پی پی آئی، پروڈیوسر پرائس انڈیکس کی جو رپورٹس ہوتی ہیں، یہ ڈائریکٹلی افیکٹ کرتی ہیں آپ کے انفلیشن کو، ریفلیکٹ کرتی ہیں، اور ریفلیکشن کا مطلب یہ ہے کہ پھر دوبارہ سے اس وقت ہمارے پاس یہ خبر ہے، نمبرز ہیں کہ برطانیہ میں اور امریکہ میں 40 سال کی بلند ترین سطحوں پر وہاں پر مہنگائی آئی ہوئی ہے۔ تو بہرحال انفلیشن بہت زیادہ ہے وہاں پر امریکہ میں اور برطانیہ میں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ جناب 9%، 8%، 10% وہاں پر انفلیشن ریٹ ہے، جو کہ تاریخ کی ایک ہائیسٹ لیول پر ان کا جو ہے وہ مہنگائی اور افراط زر وہاں موجود ہے۔ اب ہمارے پاس یہ جو رپورٹ آئی ہے پی پی آئی اور سی پی آئی کی، اس میں یہی کہا جا رہا ہے کہ برطانیہ میں دوبارہ مہنگائی کا جن جو ہے وہ بوتل سے باہر آ جائے گا، اور پھر وہاں پر مہنگائی کا رونا رویا جائے گا، جس طریقے سے پاکستان میں بھی اسی طریقے سے لوگ رو رہے ہیں کہ جناب مہنگائی بہت ہو گئی ہے، 250 روپے لیٹر، اب 235 ہو گیا ہے لیٹر پیٹرول مل رہا ہے۔ بہرحال اس کا ایفیکٹ جو ہے وہ نیگیٹو ہوتا ہے، اور جب بھی سی پی آئی، پی پی آئی کی رپورٹ آتی ہیں مارکیٹیں ڈاؤن ہوتی ہیں، اور آج صبح سے جو اسٹاک مارکیٹیں نیچے آئی ہیں تو اس کی وجہ ہم یہ گردان سکتے ہیں کہ سی پی آئی اور پی پی آئی کی رپورٹ پلس میں آئی ہے، اور انٹرسٹ ریٹ بڑھایا جا سکتا ہے برطانیہ کا بھی۔ اور اگلے جو کل جمعرات ہے، جمعرات کو یورپین سینٹرل بینک کے بارے میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنے شرح سود میں اضافہ کر دے گا، وہ 50 بیسس پوائنٹ کی پریڈکشن ہمارے پاس موجود ہے۔ بہرحال اس کے علاوہ آج سی پی آئی کی ساؤتھ افریقہ کی ہمارے پاس رپورٹ ہے، اس میں بھی ان کا پی پی آئی اور سی پی آئی جو انفلیشنری جو نمبرز ہیں وہ بڑھ کر آئے ہیں۔ تو یہ جتنے بھی اکراس دی بورڈ، ہم اگر کینیڈا کی رپورٹ اٹھائیں، برطانیہ کی اٹھائیں، یورپین یونین کی اٹھائیں، یا امریکہ یا برازیل، ہر طرف آپ یہ دیکھیے کہ جب سے یوکرین کے اوپر اٹیک کیا ہے روس نے، پوری دنیا میں جو تیل کا کرائسس آیا ہے اور اس کی جو پرائسز بڑھے ہیں، اس کی وجہ سے
पूरी दुनिया की अशियाए खुर्दनोश ले लीजिए या दूसरे आइटम्स ले लीजिए, उनकी जो कीमतें हैं उसमें होश रुबा इजाफा हुआ है। तो बहरहाल ये जो नंबर्स हमारे पास आ रहे हैं पूरी दुनिया के डिफरेंट कंट्रीज़ के, वो बढ़कर आ रहे हैं, और जो कि ये इंडिकेट कर रहा है कि अगले हफ्ते अमेरिका अपने शरह सूद में 75 बेसिस पॉइंट नहीं तो 50 बेसिस पॉइंट, या हो सकता है अगर तेल की कीमतें $110, अभी चूंकि 102 $103 चल रहा है, अगर $110 तेल की कीमतें हो जाती हैं तो माइट पॉसिबल अमेरिका अपने इंटरेस्ट रेट में 1% तक का भी इजाफा कर सकता है। तो बहरहाल इसको आप क्लोजली वॉच कीजिए, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट पहलू है, और इसको देखते हुए आप अपने पोर्टफोलियो को मैनेज करें। अच्छा, इसके साथ ही गोल्ड की और चांदी की कीमतें हम 2 दिन से देख रहे हैं कि बहुत रिलक्टेंट है। 17, जैसे कि मैंने आपसे ये कहा कि अगले हफ्ते अमेरिका के इंटरेस्ट रेट की जो रिपोर्ट है उसकी वजह से मार्केट में एक सरमायादार जो है वो कम हो जाते हैं, हैवी इन्वेस्टमेंट स्लो हो जाती है, और यही वजह है कि गोल्ड की जो रेंज बाउंड है वो 1705, 1715, 1703, 1710 या इसी के दरमियान मार्केट पिछले एक हफ्ते से चल रही है। और सिल्वर भी कम से कम इतनी है, 1870, 1880, 1865, इस तरीके से सिल्वर की भी मार्केट रेंज बाउंड है। बहरहाल इसको हमें देखना पड़ेगा कि इस हवाले से, इंटरेस्ट रेट के हवाले से और क्या पेशरफ्त हो रही है, क्या तज्जियाती रिपोर्ट्स पेश हो रही हैं, और क्या कुछ हो सकता है अगले हफ्ते 27 जुलाई को। अच्छा, इसके अलावा आज 2-3 दिन से हम ये देख रहे हैं कि चूंकि ये इंटरेस्ट रेट बढ़ाने की बातें हो रही हैं, और ख़ास तौर पे यूरोपियन सेंट्रल बैंक भी कल जुमेरात है अपने इंटरेस्ट रेट को 50 बेसिस पॉइंट बढ़ाने की बात हो रही है, तो थोड़ा सा 200-300 पॉइंट हमने देखा है कि यूरो की मार्केटें अप साइड पे गई हैं, और इसी तरीके से बरतानिया की जो करेंसी है ब्रिटिश पाउंड स्टर्लिंग, उसमें भी तेज़ी आई है, लेकिन बहुत ज़्यादा तेज़ी हम नहीं कह सकते, क्योंकि जिस तरीके से डॉलर इंडेक्स 20-22 साल की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर आया है, उसकी वजह से हम ये कह सकते हैं थोड़ा सा एक करेक्शन पीरियड आया है, डॉलर इंडेक्स डाउन हुआ है तो करेंसी ऊपर गई है, लेकिन इसका सही अंदाजा जो है वो 27 जुलाई को ही लगाया जाएगा। तो इस पर आप लोग अपनी इन्वेस्टमेंट को बेहतर तौर पर हैंडल कीजिएगा और इसको देखें। अच्छा, इसके साथ ही आज हमारे पास कल से बल्कि ये खबर चल रही है कि दुनिया के 3 बड़े ममालिक यानी व्लादिमीर पुतिन, रूस के प्रेसिडेंट, टर्की के प्रेसिडेंट मिस्टर तैयब एर्दोगन, और ईरान के जो प्रेसिडेंट है इब्राहिम रईसी साहब, इनकी मुलाकात हुई है तेहरान में, और बहुत हाथ जोड़ के जो है इन दोनों ने एक दोस्ती का मुजाहरा किया है। और हम ये देख रहे हैं कि ये एक डिफरेंट ब्लॉक के तौर पर सामने आ रहा है, जब हम ये देख रहे हैं कि अमेरिका और यूरोपियन यूनियन और बरतानिया एक ब्लॉक में है, और रूस, चाइना, तेहरान यानी ईरान और टर्की ये हमें एक अलग ब्लॉक में दिखाई देते हैं। हम भी हो सकता है कि रूसी ब्लॉक में चले जाते या चाइनीज ब्लॉक में, लेकिन हमारे ऊपर डिफरेंट पहलू सामने आ गए, और इमरान खान की हुकूमत को जो है वो एक कॉन्स्पिरेसी के थ्रू कहा यह जा रहा है कि जनाब उनको हटा दिया गया, क्योंकि हम सस्ता पेट्रोल और सस्ती गंदम जो है वो रशिया से खरीदने के लिए जा रहे थे, और उसके बाद ये कुछ हो गया जो आपके सामने है। बहरहाल ये एक ब्लॉक बन रहा है, और इस ब्लॉक के बनने से हम ये कह सकते हैं कि इसमें एक नेगेटिविटी का पहलू ये शामिल होता है कि जनाब रशियन ब्लॉक और एक अमेरिकन और यूरोपियन ब्लॉक जो है एक अब नबर्द आजमा हो सकते हैं, लड़ाई झगड़े में इजाफा हो सकता है, एक दूसरे ममालिक को असलह की फरावानी ज्यादा हो सकती है। इस हवाले से एक नेगेटिव इम्पैक्ट क्रिएट होता है, और सोने की कीमतों में थोड़ा सा अपर साइड पे मूव आ सकती है, क्योंकि इसमें एक चपलिश का बढ़ना साफ दिखाई दे रहा है। अच्छा, इसके साथ ही हम ये जानते हैं कि टर्की भी व्लादिमीर पुतिन के साथ तो हाथ मिला रहे हैं, लेकिन टर्की जो है वो नेटो का हिस्सा है, लेकिन इसके बावजूद, नेटो के हिस्से होने के बावजूद भी टर्की जो है वो हम देखते हैं कि वो एक इंडिपेंडेंट कंट्री है, अपने फैसले वो खुद कर रहा है, और वो आज अमेरिका के रोब में और दबाव में नहीं आया, बल्कि वो रूसी प्रेसिडेंट मिस्टर व्लादिमीर पुतिन के साथ शेक हैंड कर रहे हैं। तो ये एक पॉजिटिव इफेक्ट है, लेकिन इसका दूररस नताइज अगर हम देखते हैं कि जनाब ये एक खलफशार और पेचीदा और केओस और एनर्की की तरफ सिचुएशन जा सकती है, क्योंकि ईरान, टर्की और रूस अगर एक प्लेटफॉर्म पर हैं और दूसरी तरफ अमेरिका, बरतानिया और यूरोपियन यूनियन एक प्लेटफॉर्म पर हैं, तो ये आपस में एक चपलिश जो है वो नमूदार हो सकती है, तो जिससे सोने की कीमत में इजाफा होता है।
اچھا، اس کے ساتھ ہی کچھ دن پہلے بھی میں نے آپ سے یہ ذکر کیا تھا کہ سونے کی قیمتوں کے بڑھنے کی وجہ صرف اور صرف جنگی صورتحال نہیں ہوتی، اور نہ ہی یہ صورتحال ہوتی ہے کہ امریکہ یا برطانیہ یا یورپین یونین یا ریسٹ آف دی ورلڈ انٹرسٹ ریٹ بڑھائیں گے تو سونا نیچے آ جائے گا۔ سونے کا دیکھیے، اس کو سمجھنا ضروری ہے کہ سونے کا تعلق صرف انٹرسٹ ریٹ سے یا جنگی کیفیت سے نہیں ہے، بلکہ سونے کا تعلق جو ہے، ایک تو ہماری جو پاکستان، انڈیا، بھوٹان، نیپال، بنگلہ دیش، یہاں پر کلچرل ویلیوز بہت ہیں۔ جب ہمارے پاس عید آتی ہے یا شادیوں کے سیزن ہوتے ہیں تو اس میں سونے کی ڈیمانڈ میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ ایک بات تو یہ ہے، اور اس کے علاوہ جو سب سے امپورٹنٹ پہلو ہے، جیسے میں نے آپ سے یہ کہا کہ دنیا کی جو بڑی کمپنیز ہیں جو فینگ گروپ کہلاتی ہیں، ایپل، امیزون، الفابیٹ، گوگل، نیٹ فلکس، فیس بک، میٹا، مائکروسافٹ، آئی بی ایم، انٹل، یہ جو وہ جائنٹ جناتوں والی کمپنیز ہیں جس میں ٹیسلا بھی ہے، تو ان تمام ٹیکنالوجیز جو ٹیکنالوجی کمپنیز ہیں، ملٹائی اور بلین اینڈ ٹریلین ڈالر کمپنیز ہیں، یہ سونے کا استعمال کرتی ہیں۔ ہمارے اور آپ کے ہاتھوں میں جو یہ ہینڈ سیٹ ہے، جو موبائل ہے، اس کی آئی سیز جو ہوتی ہیں وہ سونے سے بنتی ہیں، وہ سلور سے بنتی ہیں۔ تو اس کو بھی آپ ذہن میں رکھیے کہ جب ٹیسلا کی ارننگ یا نیٹ فلکس کی ارننگ یا امیزون، ایپل، الفابیٹ، گوگل، مائکروسافٹ، انٹل، آئی بی ایم، ان سب کمپنیز کی جب ارننگ رپورٹ آتی ہے تو آپ یہ ضرور ذہن میں یاد رکھیے، ذہن نشین کر لیجئے کہ سونے کی قیمتوں پر بھی بالواسطہ یا بلا واسطہ اثرات پڑتے ہیں۔ نہ صرف سونے پہ بلکہ چاندی پہ، پیلیڈیم پہ، پلاٹینم پہ بھی اس کے منفی اور مثبت اثرات پڑتے ہیں۔ اس کو آپ ضرور ذہن میں رکھیں۔ تو میں اسی لیے اپنے پلیٹ فارم پر آپ تمام لوگوں کو آگاہی فراہم کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ جناب آج ٹیسلا کی ارننگ ہے، آج نیٹ فلکس کی ہے، آج جناب امیزون کی ہے، ایپل کی ہے، الفابیٹ، گوگل کی ہے، تو ان کی وجوہات، ان کے ارننگ نمبرز اچھے یا برے آنے کی وجہ سے سونے چاندی کی قیمتوں میں بھی کمی یا اضافہ ممکن ہوتا ہے۔ تو اس کو آپ ضرور ذہن میں رکھیے۔ تو بہرحال یہ کچھ باتیں آپ کے ساتھ کی گئی ہیں۔ بہرحال پاکستان کی اگر ہم بات کریں، پاکستان میں جو ڈالر کی قیمتیں ہیں اس کو پر لگے ہوئے ہیں۔ آج بھی اوپن مارکیٹ میں 227 228 کے لگ بھگ مارکیٹ چل رہی ہوگی، یا میرے پاس جو فگرز آئے تھے وہ 225 بینک ریٹ تھے۔ ظاہر ہے جب بینک سے آپ باہر جاتے ہیں تو بلیک مارکیٹنگ بھی ہو رہی ہوگی، اور ادھر ادھر سے لوگ جو سیل آؤٹ کرتے ہیں، کسی کے پاس رکھے ہوں گے تو وہ 230 روپے میں بھی ڈالر کو بیچ رہا ہوگا۔ تو بہرحال اس کو تو ہمیں چیک کرنا پڑے گا، ہمارے حکومتی اداروں کو چیک کرنا پڑے گا کہ اگر اوپن مارکیٹ میں 230 روپے ہے تو وہ کون لوگ ہیں جو 230 روپے میں بیچ رہے ہیں، اور ایک ڈیلیبریٹ جو ہے ایک پریشر کریٹ کر دیتے ہیں پاکستانی روپے پہ، اور وہ نیچے آتا رہتا ہے۔ تو پاکستانی روپیز کے نیچے آنے کی خبریں تو میں بہت عرصے سے دے رہا ہوں۔ جب یہ 110 115 150 روپے بھی تھا تب بھی میں آپ سے یہی کہتا رہا ڈالر کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا، اضافہ ہوگا، اضافہ ہوگا، اور اس کی وجہ میں نے آپ کو بتائی تھی کہ پاکستانی کی حکومت جو کامرس منسٹری ہے یا فائنانس منسٹری ہے یا ہمارے اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے، حکومت پاکستان ہے، وزیر اعظم صاحب ہیں، صدر صاحب ہیں، ایک وار فوٹنگز کی بنیاد پہ پاکستان میں جو امپورٹڈ آئٹم ہیں ان کو ختم نہیں کرتے، ان کو کم نہیں کرتے یا ان کا قلع قمع نہیں کرتے، اس وقت تک پاکستانی کرنسی اسٹرانگ نہیں ہوگی۔ یہ آپ طے ہے، یہ بات لکھ لیجئے، کیونکہ ہمارا جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ 623 ملین ڈالر ہے، اور ہمارا جو بجٹ، یہ جو آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے جس کو تجارتی خسارہ کہتے ہیں، وہ تقریباً 48 بلین ڈالر ہے۔ تو اس وجہ سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جب تک یہ تجارتی خسارہ ریڈیوس نہیں ہوگا، ڈکلائن نہیں ہوگا، ٹرم نہیں ہوگا، اس وقت تک پاکستانی کرنسی سٹرونگ نہیں ہوگی، اور ادر دین آپ کے ڈالر ہے، اسٹارلنگ ہے، یورو ہے، اس میں اضافہ ہوتا رہے گا۔ میری یہ التجا ہے حکومت پاکستان سے اور ہمارے منسٹری آف کامرس سے، فائنانس منسٹری سے، کہ وہ وار فوٹنگز پہ پاکستان میں جو غیر ضروری امپورٹڈ آئٹم ہیں وہ آپ ختم کریں تاکہ ہماری اکانومی گرو کر سکے۔ ادروائز ہماری ہر چیز مہنگی ہوتی چلی جائے گی، کیونکہ ہم امپورٹ کرتے ہیں جو کور امپورٹ ہے، جو کہ بہت ضروری ہے پاکستان کے لیے، دیٹ از کروڈ آئل، اور کروڈ آئل کی امپورٹ کرنے کے لیے ہمیں پیسے کی ضرورت ہے، ہمیں ڈالرز کی ضرورت ہے، اور جب ہمارے پاس ڈالر نہیں ہوں گے تو ہم کروڈ آئل کہاں سے امپورٹ کریں گے، اور کیسے ہمارے گھر کی اور ہمارے جو گورنمنٹ ادارے ہیں یا ہماری فوجی ہیں، ہمارے جو پرسنل ہیں، جو آرمرڈ کاریں ہیں، وہ کہاں سے چلیں گی، ہمارے ہوائی جہاز، جنگی طیارے کیسے چلیں گے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے امپورٹ بل کو، جو غیر ضروری چیزیں ان کو بند کریں تاکہ ہم کروڈ آئل اور پیٹرول کو خرید سکیں انٹرنیشنل مارکیٹ سے۔ بہرحال یہ کچھ باتیں آپ کے ساتھ شیئر کی گئی ہیں، اور آخر میں جو گولڈ کی لوگ ہیں، میرے ساتھ کافی لوگ منسلک رہتے ہیں، گولڈ کی قیمتوں میں مجھے جو پوائنٹ میں نے آپ کو دے دیے ہیں
کہ اضافہ ہی دکھائی دیتا ہے. 1680 یاد رکھیے 1680 بہت امپورٹنٹ ٹیکنیکل ڈالر $1680 پر آؤنس کا لیول ہے. یہ بہت بڑا میجر سپورٹنگ لیول ہے. مارکیٹ یہ توڑتی ہے تو نیچے جا سکتا ہے سونا, ادروائز سونے کو خریدیں, اس کے نیچے کا نقصان باندھیں اور آپ چاہے پرچیزنگ کریں, چاہے آپ ورچوئل ٹریڈ کرتے ہیں یا فزیکل ٹریڈ کرتے ہیں, تو ان ٹیکنیکل لیولز کو, ان نمبرز کو آپ ضرور یاد رکھیں. بہرحال انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا. ڈیلی بیسس پہ آپ سے تقریباً ملاقات ہوتی ہے. کبھی کبھار میں غائب ہو جاتا ہوں, کوئی خاص بڑی خبر نہیں ہوتی تو آپ سے ملاقات نہیں ہوتی. کل نیٹ فلکس تھی اور آج رات تیار رہیے گا ٹیسلا کے لیے. خدا حافظ.